بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک وسلم۔ یا ظاہر، اے سب سے ظاہر، جو شخص نماز اشراق کے بعد اس اسم کو 500 مرتبہ پڑھے تو اس کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوگی، دل میں روشنی ہوگی۔ جو شخص اسے کثرت سے پڑھتا رہے، اس پر پوشیدہ چیزیں ظاہر ہوں گی اور اس کا ظاہری حال ہمیشہ درست رہے گا۔ اور آخر میں تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے نیت سے لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔